सबक मोज़ एक कहानी है, सुनिए पूरी कहानी, आपको मज़ा आएगा। पढ़ी लिखी औरत, तलाक याफ्ता शोहर और इकलौता बेटा। दोनों बच्चे जब स्कूल से भागे भागे आते हैं, आसिफ और आसफा माँ से गले पड़ जाते हैं। माँ से कहते हैं, अम्मी अम्मी हम आज बड़े खुश हैं, जो हमारी नई प्रिंसिपल आई है ना, हमसे बहुत प्यार करती है, बड़े नखरे उठाती है हमसे, हमको चॉकलेट देती है, कैंडी देती है, और तो और उनको हमारा नाम भी मालूम है। माँ भी बड़ी हैरान होती है कि प्रिंसिपल का बच्चों से कम ही लिंक होता है। वो बड़े लायक फायक बच्चों को नाम जानती हैं, हमारे बच्चों का नाम जानती है, जो बच्चे छोटी क्लास में पढ़ते हैं। बड़ी हैरान होती है। शाम को अपने शोहर से कहती है, जो हमारे बच्चे हैं ना, हमारी जो प्रिंसिपल है स्कूल की, वो बच्चों का नाम जानती है, बच्चों से बड़ा प्यार करती है, कैंडी देती है। बाप भी ये कहता है, हैरान होता है, बच्चों को बुलाता है, भाई बच्चों से पूछता है, आपकी प्रिंसिपल आपसे क्या क्या बातें करती है आपसे। वो बच्चे कहते हैं कि जी प्रिंसिपल ने हमको पहले दिन पूछा कि आप जो है कितने बहन भाई हैं, घर में कौन कौन रहता है। हमने बताया हम 2 बहन भाई हैं, आसिफ और आसफा, हमारे मम्मी पापा हैं, उनका ये नाम है, और हमारे दादा अबू हैं। तो वो कहती है, अच्छा तो आपके दादी माँ किधर हैं। असल में वो प्रिंसिपल की दादी माँ है। वो कहती है कि ना, वो बच्चे कहते हैं कि हमारी दादी माँ घर पे नहीं रहती। वो कहती, दादी माँ मर गई हैं क्या। बच्चे कहते हैं हमको मालूम नहीं है, बस हमारे साथ नहीं रहती। वो चुप कर जाता है। जो लड़का सुन रहा था ना, बच्चों का बाप, वो पूछता प्रिंसिपल का नाम क्या है। बच्चे कहते हैं, हम तो उनको ना प्यारी प्रिंसिपल कहते हैं, नाम भूल गए उनका। वो कहते हैं, कल नाम याद करके आना, पूछ क्या नाम क्या। बच्चे अगले दिन स्कूल आते हैं, प्रिंसिपल से कहते हैं, हमने आपका नाम तो याद ही नहीं किया, आपका नाम क्या है बताया नहीं आपने। प्रिंसिपल कहती है, सुगरा इकबाल। कहती है, रुक जाती है, फिर कहती है, मैं सुगरा इकबाल हूँ। बच्चे सुनते हैं, घर जाते हैं, लेकिन जो प्रिंसिपल है ना, वो फ्लैशबैक में चली जाती है, पीछे पूरे ख्यालात में। वो सोचती है, जब मेरी शादी होती है तो ये मेरा शौहर था, वो पढ़ा लिखा नहीं था, वो खेती बाड़ी करता था, और मैंने कागज़ जमा कराए थे नौकरी के लिए। शादी के चंद माह बाद ही मुझे टीचर की नौकरी मिल गई। अब जब टीचर की नौकरी मिल गई तो प्रिंसिपल को ईगो आ गई, जो उस वक्त टीचर थी। वो सोचती है कि मेरा शौहर खेती बाड़ी करता है, गंदे कपड़े पहनता है, पसीनों की बदबू आती है, इसके गंदे गंदे यार दोस्त हैं, मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं पैसे कमाती हूँ। जब औरत पैसे कमाती है ना, बहुत इतराती है। उसी अक्कड़ में रहती थी, अकड़ में रहते हैं, कभी ऊंचा बोलती नीचा बोलती, गुस्सा करती, लड़ती रहती थी। इसी वक्त असना में उनको अल्लाह ताला बेटा अता करता है। लेकिन प्रिंसिपल के जो तेवर थे ना बदले, जो बाद पहले टीचर थी। अब वे बढ़ते बढ़ते एक दिन उसे अपने शोहर से कहती है, देखो तो अपना स्टैंडर्ड बदलो, जिस तरह मैं रहती हूँ, मेरे जानने वाले हैं, उनमें उठा बैठा करो। उसका शोहर कहता है, देखो तुम्हारी अपनी क्लास है, मेरी अपनी क्लास है, तुम्हारे अपनी सलाम दुआ है, तुम वो भी निभाओ, मैं अपनी निभाऊंगा। प्रिंसिपल कहती है, अगर तुम रंग नहीं बदल सकते मेरी तरह के, तुम मुझसे तलाक दे दो। शोहर समझाता है कि इतना बड़ा इशू नहीं है, तुम तलाक क्यों लेती हो। कहते नहीं, मैं एक पेंडू गुआर जाहिल साथ नहीं रह सकती, तलाक दे दो। सब लोग समझाते हैं, लेकिन वो औरत नहीं मानती। जो प्रिंसिपल सुगरा थी इस वक्त, वो तलाक ले लेती है। वो कहता है, अगर तलाक लेनी है तो मैं बेटा नहीं दूंगा। वो कहती है, रखो बेटा अपने पास, जहाँ तुम जाहिल है, पेंडू है, तुम्हारा बेटा भी ऐसे ही जाहिल पेंडू बनेगा, अपना बेटा अपने पास रख। बेटा उसको दे के तलाक नहीं चली जाती है। सारा सोच रही है ये वाकया, एकदम ख्याल बदलते हैं, और जब बच्चे घर पहुंचते हैं तो अपने बाप को बताते हैं, उनका नाम सुगरा इकबाल है। बच्चा एकदम हैरान हो जाता है, उनका बच्चों का बाप, कि जो मेरी माँ थी उसका नाम भी सुगरा था और मेरे अब्बू का नाम इकबाल है। ये हो ना हो, जो हमारी माँ थी, जो बाप को छोड़ चली गई थी, जो टीचर थी उस वक्त, अब वो प्रिंसिपल बन गई होगी, यहाँ पे आ गई होगी। अब वो ना सो क्या बच्चों से कहता है कि अगले दिन मैं आपको छोड़ने स्कूल मैं जाऊँगा। पहले वो जाती थी, स्कूल वैन आती थी, वो जाता है स्कूल छोड़ने बच्चों को। तो गेट पे जो होता है चौकीदार, उनको बाहर रोक देता है, कहता है गाड़ी अंदर नहीं जाएगी, यहीं बच्चों को उतार दें। जो नई प्रिंसिपल है बहुत सख्त है। वो कहता है, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। वो कहते हैं, ऐसे नहीं मिलते, तो ये टाइम नहीं है, और इस टाइम के बाद आप मिल सकते हैं, 12 बजे के बाद। वो कहते हैं ठीक है। वो घर पे आ जाते हैं। मियाँ बीवी दोनों सोचते हैं कि ना अबू को बताएं। वो अपने अबू को कहते हैं कि अबू जी, जो हमारी माँ थी ना, जो आपको छोड़ चली गई थी, वो दोबारा आ गई है। वो कहता है, कहाँ पे आ गई है। वो कहता है, हमारे गांव में बच्चों की प्रिंसिपल है, हमें शक है वही होगी। वो कहते हैं, चलो देखते हैं। अगले दिन मियाँ बीवी दोनों जाते हैं, अपने स्कूल में जाते हैं बच्चों के। उनसे जाके जब प्रिंसिपल जाके मिलते हैं ना, बच्चे ने माँ की
شادی کو ایک دو فوٹو دیکھی تھی. اب وہ جو ہی داخل ہوتا ہے پرنسپل کے روم میں، ماں کو جس نگاہ سے دیکھتا ہے نا، اور ماں نے بھی شاید کشش ہوتی ہے جو بھی ہے، ماں بھی ایسا لگتا ہے کہ میرا بیٹا ہی ہے. وہ باتوں باتوں میں پوچھتا ہے کہ بتاتا ہے کہ میں آصف اور آصفہ کا باپ ہوں. جب اتنا کہتا ہے تو ماں اپنی سیٹ سے کھڑی ہو جاتی ہے کہ میرا بیٹا میرے سامنے کھڑا ہے. وہ کہتا ہے کہ آپ سورہ اقبال جو میرا ابو ہیں ان کی پہلی بیوی ہیں. وہ اتنا ہی کہتا ہے کہ ماں کی آنکھوں میں آنسو ہے اور بیٹے کو گلے لگا لیتی ہے. دونوں خوب روتے ہیں. بتاتا ہے یہ آپ کی بہو ہے. اس کے بعد کہتا ہے کہ امی میں آپ سے بڑا ناراض ہوں. آخر آپ نے صرف اس لیے ابو کو چھوڑ دیا تھا کہ ابو ان پڑھ ہے. ماں کہتی ہے بیٹا میں بڑی شرمندہ ہوں، میں معافی مانگنا چاہتی ہوں. میں اسی لیے اس شہر میں اپنے جو ہے ٹرانسفر کرایا تھا تاکہ، اور میں ہر بچے کا نام تھا نا اس کا فادر نیم چیک کرتی رہی، اور آ کے مجھ کو آصف اور آصفہ کے نام کے ساتھ فادر نیم جب ملا نا تو اپنے بیٹے کا، تو میں سمجھ گئی کہ یہ میری اولاد ہے. اور ان بچوں میں مجھے عجیب سی خوشبو آتی ہے. اب دونوں خوب ملتے ہیں، گپ شپ کرتے ہیں. تو بیٹا کہتا ہے امی پھر آپ چلیں ہمارے ساتھ گھر، یا میں ابو کو یہاں پہ لے کے آؤں، ابو کا ملاؤں گا، ابو آپ کو یاد کرتے رہتے ہیں. وہ کہتی ہے آپ کے ابو نے اور شادی نہیں کی؟ کہتا نہیں شادی کی. وہ کہتا نہیں ابو کو یہاں مت لے کے آؤ، آپ مجھ کو بتاؤ میں آپ کے گھر آؤں گی. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے. ماں کو ٹائم دے دیتے ہیں کہ فلاں دن آپ گھر پہ آ جانا. گھر پہ آتے ہیں، ابو کے لیے نیا جوڑا لیتے ہیں. جو وہ دن آتا ہے کہ ماں نے آنا ہوتا ہے، ابو کو نیا جوڑا پہناتے ہیں. ابو سے کہتے ہیں ابو ایک خاص مہمان نے آنا ہے. ابو کہتے ہیں ٹھیک ہے، مہمان تو پہلے بھی آتے ہیں، کون سا خاص مہمان ہے؟ کہتے ہیں جب دیکھیں گے نا آپ بھی حیران رہ جائیں گے. باپ کے ذہن میں آئی نا کہ اس کی جو بیوی تھی پہلی، ایک ہی بیوی تھی، وہ ملنے آ رہی ہے جس کو طلاق ہوئی تھی. اب نا پرنسپل جو ہوتی ہے وہ گھر پہ پہنچتی ہے. گھر پہ پہنچتی ہے، اپنے ابو کو انہوں نے ڈرائنگ روم میں بٹھائے ہوتے ہیں، مہمان آ رہے ہیں آپ نے ریسیو کرنا ہے. ابو کو بوکے پکڑاتے ہیں. ابو جناب ان کے جو ابو ہیں گلدستہ لے کے کھڑے ہیں. جب ٹیچر جب داخل ہوتی ہے کمرے میں اور ڈرائنگ روم میں جاتی ہے تو باپ کے ہاتھ سے گلدستہ زمین پہ گر گیا. باپ کی بھی آنکھوں میں آنسو، اسے اتنا پیار کیا تھا، اسے ذرا قدر نہیں کی، چھوڑ چلی گئی تھی، آج میرے سامنے کھڑی ہے. اور جو ہے اس کی بیوی سگرا، اس کے بھی آنکھ میں آنسو. اب وہاں سے بیٹا اور بہو باہر آ گئے کہ ان دونوں کو آپس میں اپنے غم بانٹنے دیں. اب وہ باپ کیا کہتا ہے کہ آج تم کو کیا خیال آیا، اتنے سال بعد دوبارہ ہمارے گھر پہ کیوں آئی تم؟ وہ کہتی ہے بس میں اپنے کیے پہ بھی شرمندہ ہوں، جو میں نے کیا بہت غلط کیا. وہ کہتا ہے اچھا تو تمہارا شوہر کیا ہے؟ کوئی پڑھا لکھا شوہر ہے تمہارا، ساتھ ہوگا کوئی؟ وہ کہتی بس وہی غلطی تھی، میں نے آپ سے طلاق لی اور جگہ پہ شادی کی. وہ پڑھا لکھا تھا، ہاتھ اٹھاتا تھا، مارتا تھا. جس طرح آپ میری قدر کرتے تھے نا اس طرح کسی نے قدر نہیں کی. آپ ان پڑھ تھے پر آپ نے میری بہت قدر کی ہے. وہ کہتی ہے آپ نے شادی نہیں کی؟ وہ کہتا نہیں میں نے بھی شادی نہیں کی، میرا عورت ذات سے اس دن سے نا دل برداشتہ ہو گیا تھا، میں نے شادی نہیں کی. وہ کہتے تمہارے شوہر کیا بنا؟ کہتے طلاق ہو گئی. اب باتوں باتوں میں بیٹھے ہیں، پرانی یادیں ہو رہی ہیں. وہ عورت کہتی ہے کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہم دوبارہ ایک ہو جائیں؟ اس کا شوہر کہتا ہے اقبال صاحب کہتے ہیں کہ دیکھو اس وقت تم ٹیچر تھی اور تم میں اتنا ایگو تھا، اتنی اکڑ تھی، تم بندے کو بندہ نہیں سمجھتی تھی. آج تم پرنسپل بن گئی ہو، اب تم پتہ نہیں کیا حال کرو گی. وہ ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتی ہے کہ مجھ کو اور شرمندہ مت کریں، جتنا میں نے کیا تھا نا مجھ سے زیادہ سزا پا چکی ہوں. آج 30 سال آپ سے دور ہوں، بچوں کی ترس رہی ہوں. پوتے پوتے کا منہ دیکھ کے میں اتنا خوش ہوتی ہوں نا کہ آپ سوچ نہیں سکتے. لو اتنی دیر میں اس کا بیٹا اور بہو بھی کمرے میں آ جاتے ہیں. ہم تالی بجاتے ہیں، ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں، کہتے ہیں ابو جی اب انکار مت کیجیے گا. ماں کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا. کہتے ہیں صبح کا لوٹا اگر شام کو گھر آ جائے تو اس کو لوٹا نہیں کہتے، تو آپ ان کو معاف کر دیں. لو جی ان کو معاف کر دیتے ہیں. پھر وہ اپنے ماں باپ کی نا کارڈ چھپواتے ہیں، رشتہ داروں میں بانٹتے ہیں اور دوبارہ شادی کرتے ہیں. بہت سے لوگ آتے ہیں کہ انوکھی نرالی شادی، یہ کیسی شادی ہے؟ لیکن ہے کہ بہت سے لوگ باتیں بھی کرتے ہیں آخر بڑھاپے میں کیا خیال آیا شادی کا، کسی کو معلوم بھی نہیں تھا اصل سٹوری کیا ہے. لیکن شادی ہوتی ہے، سارے مہمان آتے ہیں، وہ دونوں میاں بھی دوبارہ دلہا دلہن بنتے ہیں. اور ایک بار وقت نے کہتے ہیں نا، وقت نے ایک بار پھر دلہن بنا دیا.
یہ کہاں واقعہ ان کے اوپر سوٹ کرتا تھا. یہ مثال شادی ہو جاتی ہے. انسان نا جب بھی مرتا ہے نا ایگو میں مرتا ہے, اکڑ میں مرتا ہے. مفلسی میں انسان مرتا نہیں ہے. کبھی بھی جھکا ہوا انسان جو ہے نا وہ دوبارہ کھڑا ہو سکتا ہے, لیکن ٹوٹا ہوا انسان نا کھڑا نہیں ہو سکتا. عورت نے غلطی کی, اس نے اور جگہ پہ شادی بھی کی, وہاں پہ نقصان بھی اٹھایا, ذلت بھی اٹھائی, اور اس پہ شوہر نے ہاتھ بھی اٹھایا. عورتیں جب بھی مسئلہ ہوتا ہے پہل عورت کرتی ہے, مرد کبھی پہل نہیں کرتا. مرد ہمیشہ رشتے کو جوڑنے کی کوشش کرتا ہے, عورت جوڑنے کی کوشش بہت کم کرتی ہے. اور عورت کو زیادہ خراب کس نے کیا؟ اس کی جو ساتھ ٹیچر تھی, دوستیں تھی کہ تمہارا شوہر کتنا پینڈو سا ہے, تم تو پڑھی لکھی ہو, خوبصورت بھی ہو, اسمارٹ بھی ہو. تو عورتوں کی باتوں میں عورت آ کے اپنا گھر برباد کر لیا. اس واقعے کے بارے میں آپ کی رائے کا انتظار کریں گے. خوش رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں. اللہ حافظ.